اسی پر لوگ بڑے غصے ہوتے ہیں، اچھا میں کسی کو راضی کرنے کے لیے حدیث جوڑ دوں؟ اور یہ حدیث تمہارے اوپر نازل نہیں ہوئی ہے، ذرا اپنے وزن کا بھی لحاظ رکھو۔ امام شافعی رحمہ اللہ ایک دفعہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی قبر کے پاس کہیں ان کو موقع ملا رات گزارنے کا، یہ نہیں کہ مقبرے میں رات گزارنے کا، کہیں علاقہ تھا کوئی وہیں پہ رہتے تھے، مہمان بنے تھے۔ تو امام شافعی رحمہ اللہ کی رائے یہ ہے کہ صبح کی نماز میں قنوت پڑھی جاتی ہے۔ اب جب بخاری پڑھیں گے تو یہ مسئلے آ جائیں گے کہ قنوت، احناف کے نزدیک قنوت دو قسم کی ہے، ایک وہ قنوت ہے جو قنوت نازلہ ہے، جب کوئی مسئلہ اس طرح آ جائے جس طرح آج کل مسئلہ آ گیا ہے فلسطین کا، تو صبح کی نماز میں پڑھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز۔ لیکن جو قنوت وتر کی قنوت ہے وہ تو وتر میں پڑھی جاتی ہے، وتر تو صبح سے پہلے پڑھی جاتی ہے، اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا، رات کی نمازوں میں سب سے آخری نماز وتر ہونی چاہیے۔ اب امام شافعی رحمہ اللہ کی اپنی رائے ہے، وہ کہتے ہیں کہ وتر قنوت جو ہے وہ صبح کی نماز میں ہے۔ اب جب امام ابو حنیفہ کی قبر کے قریب ان کو رات گزارنی پڑی اور صبح جب انہوں نے نماز پڑھائی تو صبح کی نماز میں انہوں نے اپنی رائے چھوڑ کر قنوت نہیں پڑھی، قنوت نہیں پڑھی۔ جب ان کے ذہن میں یہ تھا کہ ان کا مسلک یہی ہے، ذہن میں یہ تھا کہ یہ قنوت تو لازم ہے، سنت ہے اور اسی وقت پہ سنت ہے، کسی نے پوچھا آپ کی رائے بدل گئی، کہتے نہیں یہ صاحب قبر کے احترام میں میں نے یہ کہا۔ اب آپ امام شافعی پر یہ اعتراض کر لیں کہ امام شافعی نے امام ابو حنیفہ کی قبر کے احترام میں حدیث چھوڑ دی۔ دیکھو جو مسلک، جو مسائل اختلافی، اس میں آپ اس طرح نہ جائے۔ جی انشاءاللہ عقائد کی بات آئے گی، عقائد میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اصل مسئلہ کیا ہے۔ ایک چیز عقیدے میں شامل نہیں تھی، لوگوں نے اس میں اس کو شامل کر دی، قرآن نے یا حدیث نے اس کو اجمالی طور پر چھوڑ دیا، اجمالی طور پر یہ عقیدہ ہے، آپ نے اس کی اتنی تفصیلات بیان کر دی اور ہر تفصیل کو آپ نے عقیدے کا حصہ بنا دیا، ہر تفصیل کو آپ نے عقیدے کا حصہ بنا دیا۔